لقب جو ہمارے آقا نے مجھے لسانی سرکار کا عطا فرمایا ہوا ہے سبحان اللہ یہ ظاہر میں لقب تو میرا ہے لیکن میں آپ کے دیکھ رہا ہوں کہ آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ لسانی سرکار شاید منقط پڑ گیا رہے خود ہی اس میں یہ محو ہو رہے ہیں تو حقیقت میں باطن میں لسانی سرکار میرے آقا حضور خود ہیں سبحان اللہ لسانی وہ ہے وہ اس کا نام لکھا لسانی وہ ہے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں یہ اس کا فیض آ رہا ہے آپ کے ساتھ سبحان اللہ اب میں نام نہیں لینا چاہتا وہ پیر صاحب جو کہ بڑے مشہور ہیں وہ بھی اللہ اللہ بڑی کراتے ہیں تو وہ میٹنگ کرنی تھی پیغام دینا تھا ان کو تو پیر صاحب نے کہا اچھا اے داڑھی منڈے نے اے پینٹ پینٹ شرٹ نہ پائیاں دفاع کر دو خبردار باہر کر دے میں ملنا نہیں چاہتا انہوں نے سنت رسول نہیں رکھی ہوئی انہوں نے یہ پینٹ پائی ہوئی ہے اور وہ پھر جو علم رکھنے والے نے پڑھے لکھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ یار یہ کون سا پیر ہے جو یہ اتنی مشہوری ان کی بھی ہوتی جا رہی ہے اور ذکر الہی کرواتے ہیں جو بندہ مسلمان کو مسلمانوں کو کہہ رہا ہے کہ اس نے پینٹ پہنی ہوئی تو اس لیے ملنا چاہتا اس کی داڑھی اس کی ہے اس نے شیو کی ہوئی ہے تو وہ میں ملنا نہیں چاہتا یہ منافق و فاسق و فاجر ہے میں اسے ملنا نہیں چاہتا تو میں یہ عقل یہ ظاہری عقل کی بھی بات ہے کہ یہ دنیا میں تو کیا کہ اللہ تعالیٰ اس کو کچھ اختیار دے گا اس کو کوئی حکومت دے سکتا ہے اس کو کچھ نہیں مل سکتا جو اپنے مسلمان بھائیوں کو ہر وقت فاسق و فاجر منافق اور کافر کہہ رہا ہو اور اپنے آپ کو وہ پیر ہونے کا دعویٰ کرتا ہو تو نہ اس کی دنیا میں اس کو کوئی اچھا جائے گا نہ اللہ رسول کی بارگاہ میں تو اللہ فرماتا ہے میں شکلوں کو نہیں دیکھتا میں کپڑوں کو نہیں دیکھتا میں تمہارے دلوں کو دیکھتا ہوں یہ ہے ظاہری ملا میں اور پیر میں اور فقیر میں آپ یہ لاکھوں لوگ لاکھوں خواتین یہ سب گواہی دے رہے ہیں ان کو زیارتیں ہو رہی ہیں جو پیر نہیں مانتے کہ ہو ہی نہیں سکتی ہو ہی نہیں سکتی اللہ جب چاہے جو چاہے جس کو چاہے نواز دے اپنے آپ کا جب انسان بیان کرتے ہو وہ ایسی ہستی ہے جس پر نگاہ کر دے جس طرف رحمت دے اس کی ایک نگاہ اٹھ جائے رحمت کی وہ ولی تو کیا ولیوں کا شہنشاہ بنا دے سبحان اللہ تو یہی تو وہ کرم ہے جب ان سے تعلق ہو جاتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ کیا لوگ ہیں فیض ہوتا کیوں نہیں اور کیوں ہو رہا ہے